ठीक है। तो मैं वीडियो आप लोगों को बना के दिखा देता हूँ। अगर आप नहीं आ सकते तो अभी आप जो है ना दुआ शुरू कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बाआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज के इस वीडियो में एक ऐसे नायाब चीज़ में बताने जा रहा हूँ। ये देख ये कौन से इलाके में मैं खड़ा हूँ और इधर वीडियो क्यों बना रहा हूँ। ये मोटरसाइकिल है, मैं इस पे आया हूँ और बहुत ही दूर से आया हूँ, बहुत ही दूर से। यहाँ पर आपको मैं दिखाता चलूँ ना कि कोई जो है ना पैदल नहीं आ सकता है। और यहाँ पर मैं जब भी आया हूँ, कोई भी दुआ मांगी है फिल फौर उस वक़्त कबूल हुई है, उसमें देर नहीं हुई है। कोई भी मैंने दुआ की है, दुआ क्यों कबूल होती हैं वो भी बताऊंगा और आप लोगों को एड्रेस भी बताऊंगा। मैं जब भी गांव आता हूं यहाँ पर तो खुसूसन यहाँ पर शेखैन करीमैन हैं, उनका मज़ार है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे। एक एक का मैं तारुफ भी कराऊंगा और वीडियो वहाँ पर बना के जो है ना हर चीज़ समझा दूंगा। यहाँ पर कुछ भी नहीं था, बिल्कुल कोई नाम निशान भी नहीं था। लेकिन जब इनके मज़ार आए तो उनके बाद यहाँ पर ये देखे बोर भी आ गया। यहाँ पर ये सारा पहाड़ी इलाका है, ठीक है, लेकिन सड़क के करीब है, सड़क से इतना दूर नहीं है। लेकिन मेरे भाइयों ये वीडियो मिस मत करना, बिल्कुल एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप चाहते हो कि हमारा हर दुआ कबूल हो, हर हाजत पूरी हो और जो हम चाहें आपके लिए भी मैं दुआ करा सकता हूँ। आप अपना नाम कमेंट बुक में लिख के और अपना मसला बताएं, इंशाअल्लाह ताला वो हम जो है ना यहाँ पर अल्लाह के हुजूर पेश करेंगे और सवाल करेंगे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को मज़ारात दिखा देता हूँ। ये पहले मैं आप लोगों को बताता चलूँ, ये शरीयत के मुताबिक हैं। ये नहीं है कि यहाँ पर चर्च है, डम खाना है या कोई गैर शरई काम है। ठीक है, यहाँ पर ये देखें 4 कब्र मुबारक हैं। ये हमारा शेख है, शेख एजाजुल हक साहब दामद बरकातुहुम आलिया। उनका एक वालिद साहब हैं, एक चचा है और एक उनकी वालिदा हैं। ठीक है, तो यहाँ पर और इनका एक उस्ताद है। यहाँ पर ये देखें, ये एक मज़ार मुबारक ही है। ठीक है, यहाँ पर मैं नाम वगैरह सब कुछ आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है और मुकम्मल तफसील आप लोगों के सामने आ जाएगा। और हमारे शेख साहब का जो वालिद साहब है, हमारा शेख साहब का जो शेख साहब है वो ये है मुहद्दिसुल असर शेख तरीक़त व शरीयत हज़रत मौलाना शमसुल हादी शाह मंसूरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। वफ़ात तारीख़ और हर चीज़ जो है ना सुबह 7 बजे वफ़ात पाए हैं। और यहाँ पर कोई अल्लाह का नेक बंदा आते हैं तो परिंद चरिंद को जो है ना पानी भी डालते हैं और खाना भी डालते हैं। ठीक है, अच्छा, इसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को मैं बता, यहाँ पर देख लीजिएगा उस्तादुल उलमा शेखुल हदीस हज़रत मौलाना फ़ज़ल इलाही शाह मंसूरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, उनकी वफ़ात तारीख़ और हर चीज़ जो है ना यहाँ पर लिखी हुई है। सही है। और इनके अलावा यहाँ पर शेख फ़ज़ल इलाही रहमतुल्लाहि ताला अलैह वालिदा प्रोफेसर इजहारुल हक और हाफिज़ अताउल हक, वफ़ात हर चीज़ जो लिखी हुई है। कहने का मतलब ये है मेरे भाई, वीडियो बनाने का मकसद और मतलब ये है। ठीक है, यहाँ पर ये देखें, यहाँ पर अभी मैं पहले आया था ना तो एक भाई आया था दुआ के लिए। वो भी मैंने उनसे पूछा था कि आप इधर के रहने वाले हैं। उन्होंने कहा नहीं, हम इधर का रहने वाले नहीं है। ये दरवाज़ा मैंने खोला है। ठीक है, ये दरवाज़ा मैंने ख़ुद खोला है, ये बंद था। ठीक है, तो इसको बंद भी कर लेते हैं और आप लोगों को पता भी बता देता हूँ। और अपने दुआ आप बता दीजिएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह के फजल व करम से अगर हो सके तो हम नाम के साथ दुआ करेंगे। सही है, लेकिन तरीका आप सुन लीजिएगा। सबसे पहले ये देखें, ये रास्ता है। ठीक है, इस रास्ते से जब आएंगे ना तो यहाँ से होते हुए आप लोगों ने यहाँ पर सीधा नहीं जाना है। ठीक है, सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पर आना है। ठीक है, यहाँ पर कब्र वगैरह का ख्याल करना है कि कब्र के ऊपर पाँव न आ जाए। हाँ, यहाँ पर और भी बहुत सारे कब्र हैं। तो इनका निशान ये है कि एक तख्ती 4 एक जैसे हैं और मुकम्मल जंगला जो है ना लगा हुआ है। आप एक नाम भी याद रखोगे ना, हज़रत मौलाना शेख शमसुल हादी शाह मंसूर रहमतुल्लाह अलैह, तो आपको पता लग जाएगा। अच्छा, यहाँ पर जब आप आएंगे ना, यही देखें ये रास्ता है, यहाँ पर छोटा सा रास्ता है, यहाँ पर आप आ जाएं। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना है कि यहाँ पर जूती उतारना है। जूती उतारने के बाद यहाँ पर आपने बहुत अदब और एहतराम के साथ यहाँ पर बैठना है। ठीक है,
سب سے پہلے درود شریف پڑھنی ہے، درود شریف کے بعد سورۃ الفاتحہ اور 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص، اور آنکھیں بند کر کے، ٹھیک ہے، اللہ کو حاضر ناظر سمجھ کر جو بھی آپ دعا مانگو گے اللہ کے فضل اور کرم سے وہ رد نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر مزارات میں نے آپ لوگوں کو دکھا دیا، اور اب آپ لوگوں کو میں ایڈریس بھی بتا دیتا ہوں۔ یہاں پر بھی راستہ ہے، اگر آپ وہاں سے سیدھا یہاں پر آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ اچھا، تو میرے بھائیوں، آپ لوگوں نے جو ہے نا دیکھ لیا مزارات وغیرہ۔ اب آپ اگر آنا چاہتے ہوں، کہیں سے بھی آنا چاہتے ہوں، یا کسی کے تھرو آپ دعا کرانا چاہتے ہوں، تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کی قبولیت میں شک نہیں ہوگی۔ میرے بھائیوں، یہاں پر میں پہلی بار نہیں آیا ہوں، میں کئی بار آیا ہوں، اور جو دعا رب سے مانگی ہے ان کی بدولت، دعا کیسی مانگنی ہے کہ یا اللہ، یہ شیخین کریمین ہیں، محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی قریب تھے اور آپ کے بھی قریب تھے، ان کی خاطر ہمارا دنیا بھی ٹھیک کر دے، آخرت بھی ٹھیک کر لے، یا آپ کا کوئی سوال ہوگا وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آپ کو میں ایڈریس بتاتا ہوں اور پتہ بتاتا ہوں۔ آپ کہیں سے بھی آنا چاہتے ہیں، کہیں سے بھی، اگر دوسرے ممالک سے آنا چاہتے ہیں پھر بھی ٹھیک ہے۔ آپ نے سب سے پہلے آنا ہے خیبر پختونخوا، اور خیبر پختونخوا میں پھر آپ لوگوں نے آنا ہے صوابی، یہ آپ یاد رکھ لیجئے گا۔ صوابی میں جیسے آپ آئیں گے نا، تو یہاں پر قبر مبارک کے اوپر لکھا ہوا ہے شاہ منصوری، یہ اپنے علاقے کا نام ساتھ لکھتے تھے، اس علاقے کا نام ہے شاہ منصور، یعنی صوابی کے اندر ہے۔ صوابی آپ جاؤ گے نا تو 2 کلومیٹر بھی میرا خیال میں نہیں بنے گا، تو آپ نے آنا ہے شاہ منصور۔ جیسے آپ شاہ منصور آؤ گے تو یہاں پر آپ کسی سے پوچھے، یہ دیکھیں چھوٹا سا بچہ ہوگا، چھوٹا سا، ٹھیک ہے، ان کو بتائیں کہ شیخین کریمین کا قبر مبارک کیا ہے، کہاں پر ہیں، یا شیخ اعزاز الحق سے دامت برکات المعالیہ، وہاں سے بھی آپ رہنمائی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کا خانقاہ بھی ہے، 12 کنال خانقاہ ہے، بہت بڑی جو ہے نا میدان ہے، ٹھیک ہے۔ آپ وہاں پر جاؤ گے تو خدا کی قسم آپ کہو گے کہ ساری زندگی ہم ادھر ہی رہیں، یہاں سے کہیں پر بھی نہ جائیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ دینے والا قبر نہیں ہے، دینے والا قبر نہیں ہے، دینے والا میری رب کی ذات ہے، لیکن ان کی بدولت اللہ آپ کو دے سکتا ہے۔ جو ہم نے تو آج تک جو مانگا ہے تو اللہ کے فضل و کرم سے اور ان کی بدولت ہمیں ملا ہے، ان کی بدولت جو ہم نے مانگا ہے رب سے تو ان کی بدولت ملا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، تو آپ نے یہ سوال نہیں کرنے ہیں کہ اے شیخین کریمین آپ مجھے یہ چیز عطا کر لے، یہ آپ کفر کے زمرے میں داخل ہوتے ہیں۔ اور یہاں پر جو بھی آتے ہیں میرے بھائی، تو ان کا عقیدہ 100% الحمدللہ ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم قبر کو سجدہ کریں یا قبر سے مانگیں، ٹھیک ہے، یہ سراسر کفر ہے، شرک ہے، اس چیز کو ہم نہیں مانتے۔ لیکن وسیلہ ضرور مانتے ہیں۔ وسیلہ، اگر یہ دیکھو، آپ نے یہ سنا ہوا ہوگا، اگر محبوب کو اللہ پیدا نہ فرماتے تو دنیا کو اللہ پیدا نہ فرماتا۔ تو میں نے آپ لوگوں کو ایڈریس بھی بتایا، جگہ بھی بتایا، مزارات کا میں نے آپ لوگوں کو ویڈیو بھی بنا کر دے دی، اور اب ویڈیو کے دوران آپ کوئی بھی سوال کر لیں، میں آپ لوگوں کو ویڈیو جو ہے نا میں خاموش رہوں گا، اینڈ میں تھوڑا سا ویڈیو میں بناتا ہوں، 1 منٹ کا 2 منٹ کا جتنا بھی ہو سکا، آپ اس وقت 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھے، درود شریف اول اور آخر 3 مرتبہ، اور جو دعا مانگو گی اللہ جل شانہ کے فضل و کرم سے ویڈیو سے ہی انشاءاللہ آپ کا جو ہے نا کام بن سکے گا۔ یہ میرا اللہ کے اوپر اعتماد ہے اور یقین ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں ویڈیو آپ لوگوں کو بنا کے دکھا دیتا ہوں، اگر آپ نہیں آ سکتے تو ابھی آپ جو ہے نا دعا شروع کر لیں۔ 4 مزارات ہیں میرے بھائیوں، تو 4 مزارات اب آپ سورۃ الفاتحہ شروع کر لیں، میرے ساتھ پڑھے، یا جو ہے نا اپنے میں بھی پڑھ لیتا ہوں، آپ بھی پڑھ لے، صحیح ہے۔ تو جو بھی دعا ہوگا انشاءاللہ اللہ جل شانہ قبول کرے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یکن له کفوا احد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا. وفوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. اللہ جل شانہ آپ سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.